أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا أن تصيبوا قوما بجهالة فتصبحوا على ما فعلتم نادمين اسلام ہمارا دین ہے، اسی کی رہنمائی میں چلنے والے مسلمان کہلواتے ہیں۔ ایک مسلمان کے لیے اسلام کی تعلیمات بہترین نمونہ ہے، اسلام جہاں ہمیں حقوق اللہ کا حکم دیتا ہے، وہاں حقوق العباد کا پاس کرنے کا بھی حکم دیتا ہے۔ حقوق العباد یہ ہیں، کوئی مسلمان کسی مسلمان پر ظلم نہ کرے، کسی کی تعریف اتنی کر دینا جس کا وہ مستحق نہیں ہے، یہ بھی ظلم ہے، اور کسی کے خلاف اس طرح کی باتیں کرنا جس کا وہ مستحق نہیں ہے، یہ بھی ظلم ہے۔ اسلام ہمیں عدل کرنے کا حکم دیتا ہے، انصاف کرنے کا حکم دیتا ہے، حتیٰ کہ ہم غیر مسلموں کے ساتھ بھی انصاف کریں گے، چاہے جائے کہ کوئی کلمہ پڑھنے والا مسلمان ہو اور مسلمان ہی نہیں تابعی ہو، جس کے بارے میں اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا فرمان بھی موجود ہو، ایسی شخصیت کے بارے میں ہم کبھی بھی صرف جذبات میں آ کر غلط بات نہیں کریں گے، یہ کسی بھی مسلمان کے شایان شان نہیں ہے۔ اسلامی تاریخ میں بہت ساری شخصیات مظلوم واقع ہوئی ہیں، جن کے اوپر تاریخ نے بھی ظلم کیا، اور مسلمانوں کی اکثریت نے بھی ظلم کیا۔ انہی شخصیات میں سے ایک نام امیر المؤمنین یزید بن معاویہ رحمہ اللہ کا ہے۔ میں نے امیر المؤمنین کا لفظ اس لیے بولا ہے، مومنوں کا امیر یقیناً عبداللہ ابن عمر مؤمن تھے، عبداللہ ابن عباس مؤمن تھے، ان سب صحابہ کرام رضوان اللہ اجمعین نے یزید بن معاویہ کو اپنا امیر مانا تھا۔ یہ شخصیت آج اس روئے زمین پر جس کو ہر قسم کی گالی دی جاتی ہے، آج ہم
انصاف سے کام لیتے ہوئے وہ حقائق بیان کریں گے جو جذبات سے بالکل ہٹ کر ہیں اور قرآن و حدیث کی روشنی میں ہیں۔ 27 ہجری کو عثمان بن عفان رضی اللہ عنہ کے زمانے میں پیدا ہونے والا یزید کوئی کم درجہ نہیں رکھتا تھا، یزید خود تابعی ہے، باپ صحابی ہے، اور باپ ہی نہیں دادا بھی صحابی تھا، چچا بھی صحابی تھا، دادی بھی صحابیہ تھی، اور یزید کی پھوپھی بھی صحابیہ تھی، ام المؤمنین ام حبیبہ تھی، جس کا خاندان صحابہ کا خاندان تھا، جو صحابہ کی گود میں پلنے والا تھا، جو صحابہ کی گود میں پرورش پانے والا تھا، اس کے بارے میں آج پتہ نہیں کس طرح کے افسانے گھڑے گئے۔ سبائیوں نے، یہودیوں کی اولاد نے اس شخص کو وہ گالی دی کہ شاید کسی اور کو اس طرح کی گالی نہ دی گئی ہو، اور آج یزید کا نام ہی لوگوں کو برا لگتا ہے، حالانکہ کتنے ہی صحابہ کرام کا نام بھی یزید تھا، اور لوگ نام رکھنا برا سمجھتے ہیں۔ شیعہ حضرات کی کتابوں میں بھی تنقیح المقال نامی کتاب ایک رافضی کی ہے، اس کو کھولو آپ کو اس بات کا ثبوت ملے گا۔ شیعہ حضرات نے اپنی کتابوں کے اندر اپنے محدثین کے نام درج کیے ہیں، ان محدثین میں سے 41 کے نام معاویہ ہیں اور 124 کے نام یزید تھے۔ اگر یزید برا تھا تو پھر شیعہ حضرات نے ان کے نام کیوں رکھے؟ اور اہل السنہ والجماع، اہل الحدیث کی کتابوں میں بھی 97 نام معاویہ رضی اللہ عنہ کے نام کی طرح رکھے گئے۔ معاویہ نام کے 97 محدثین اور یزید نام کے 53 محدثین کے نام موجود ہیں۔ یزید بن معاویہ، جس کا نام تاریخ کے اندر ایک ایسے کارنامے کے طور پر بھی معروف ہے، لیکن کوئی بھی بات کہنے سے پہلے یہ ضرور سوچنا، باپ کا نام معاویہ ہے رضی اللہ عنہ، وہ بھی صحابی، دادا کا نام ابو سفیان ہے، وہ بھی صحابی، چچا کا نام یزید بن ابی سفیان ہے، وہ بھی صحابی، دادی کا نام ہندہ ہے، وہ بھی صحابیہ جس کی توبہ کو اللہ نے قبول کر لیا تھا، پھوپھی کا نام ام حبیبہ ہے رضی اللہ عنہا، جو کہ مسلمانوں کی ماں تھی، ام المؤمنین تھی۔ یزید بچپن میں ہی قرآن و حدیث کی تعلیم حاصل کرنے لگا، اور صرف 15 سال کی عمر میں معرکوں میں شریک ہونے والا یزید، جہاد کرنے والا یزید، اور دشمن کے خلاف شام کی سرزمین کو چھوڑ کے کافروں کے مد مقابل ہونے والا یزید ایک ایسی سعادت پا گیا کہ جس کو حاصل کرنے کے لیے بڑے بڑے صحابہ کرام رضوان اللہ اجمعین نے کوششیں کی اور محنتیں کی۔ ابھی عمر کی 22 بہار تھی،
یعنی 22 سال کا یزید ایک ایسے لشکر کی کمان کر رہا تھا جس کے سپاہیوں میں عبداللہ ابن عمر بھی تھے، عبداللہ ابن عباس بھی تھے، اور عبداللہ ابن زبیر بھی تھے، ابو ایوب انصاری بھی تھے، حتیٰ کہ حضرت حسین رضی اللہ عنہم اجمعین بھی شامل تھے۔ اس قافلے کی قیادت یزید بن معاویہ رحمہ اللہ کر رہے تھے۔ 49 ہجری میں قسطنطنیہ پہ حملہ کرنے کے لیے مسلمانوں نے ایک لشکر کو ترتیب دیا، اس لشکر کی قیادت یزید بن معاویہ کر رہے تھے۔ تاریخ کی کتابوں میں یہ درج ہے، محمود بن ربیع صحابی رسول ہیں، صحیح بخاری کے اندر آتا ہے، وہ خود کہتے ہیں قسطنطنیہ پہ حملے کرنے والے قافلے کا قائد اور امیر یزید بن معاویہ تھا۔ کستلانی کہتا ہے صحیح بخاری کی شرح کے اندر، قسطنطنیہ پہ حملہ کرنے والا قافلہ اس کا امیر یزید بن معاویہ تھا۔ حافظ ابن حجر کہتے ہیں، محلب کہتے ہیں، ابن تیمیہ منہاج السنہ کے اندر کہتے ہیں، ابن الکثیر البدایہ والنہایہ کے اندر کہتے ہیں، اور مسند احمد کے اندر یہ بات بھی موجود ہے، قسطنطنیہ پہ حملہ کرنے والے قافلے کا امیر یزید بن معاویہ تھا۔ صحیح بخاری کی حدیث ہے، کتاب الجہاد والسیر کے اندر آتا ہے، نبی علیہ الصلوۃ والسلام ام حرام کے گھر میں موجود تھے، وہ کہتی ہے سمعت النبی صلی اللہ علیہ وسلم اول جیش من امتی یغزون البحر فقد اوجبوا واول جیش من امتی یغزون مدینہ قیصر مغفور لهم۔ کہا میری امت کا وہ پہلا گروہ جو سمندر کی لڑائی لڑے گا ان پہ جنت واجب ہو چکی ہے، اور میری امت کا وہ پہلا گروہ جو قیصر کے شہر قسطنطنیہ پہ حملہ کرے گا اللہ رب العزت نے ان کے سارے اگلے پچھلے گناہ معاف کر دیے۔ اور پھر یزید بن معاویہ اس لشکر کا قائد بھی تھا، صحابہ کرام لشکر کے سپاہی تھے۔ واللہ جاؤ تاریخ کی کتابیں کھولو، کسی صحابی نے حتیٰ کہ نواسہ رسول حسین رضی اللہ نے اعتراض نہیں کیا کہ یہ تو شرابی زانی ہے، بے نماز ہے، اس کی قیادت کو ہم قبول نہیں کریں گے، کسی صحابی نے اعتراض نہیں کیا۔ یزید قافلے کو لے کے قسطنطنیہ پہ حملہ آور ہوتے ہیں، ابو ایوب انصاری رضی اللہ عنہ وہاں فوت ہوتے ہیں، فوت ہونے سے پہلے صحابی رسول میزبان رسول نے وصیت کی کہ میرا جنازہ یزید بن معاویہ پڑھائے گا۔ البدایہ والنہایہ کے اندر، تاریخ الامم والملوک کے اندر، تاریخ الاسلام للذہبی کے اندر، حتیٰ کہ شیعہ حضرات کی کتابوں کے اندر بھی موجود ہے، ابو ایوب انصاری کا جنازہ پڑھانے والے یزید بن معاویہ تھے۔ قبر بنائی گئی کافروں کی طرف سے، رومیوں کی طرف سے، عیسائیوں کی طرف سے پیغام آیا کہ ہم اس کی قبر کو اکھاڑ دیں گے۔ یزید بن معاویہ نے سارے لشکر کو جمع کیا، پھر خطاب کیا، پھر کافروں کو پیغام دیا، البدایہ والنہایہ کے اندر، تاریخ طبری کے اندر اس کا خطاب موجود ہے۔ اور بہادروں کے یہ خطاب ہوتے ہیں، یا اہل القسطنطنیہ، قسطنطنیہ والو، یہ صحابی رسول ہے، انہ من اکابر اصحاب محمد
نبینا، نبی علیہ السلام کے اعلیٰ ترین صحابہ میں سے ابو ایوب انصاری ہے، کدفن ہے سو ترول، ہم نے اس کو دفن کر دیا ہے، واللہ لئن تعرضتم له، اللہ کی قسم کھا کے کہتا ہوں اگر تم نے صحابہ رسول کی قبر کو اکھاڑا اکھیڑا تو یاد رکھو لاحد من کل کنیست فی الارض الاسلام ولا یضرب ناقوس فی ارض العرب ابدا، میں زمین اسلام، اسلام کے علاقے میں، مسلمانوں کے علاقے میں، عربوں کی سرزمین میں کوئی گرجا نہیں رہنے دوں گا، عربوں کے علاقے میں، اسلام کے علاقے میں کبھی ناقوس نہیں بچ سکے گا، اس لیے ہمارے اس ساتھی نبی علیہ السلام کے صحابی کی قبر کی بے حرمتی نہ کرنا۔ یزید کو پلید کہا جاتا ہے، 56 مسلمانوں کے ملک ہیں، بتاؤ کسی حکمران نے اس طرح کے جملے بولے ہو، کافروں کو للکارا ہو، کافروں کو اس طرح کی دھمکی دی ہو جو یزید بن معاویہ نے دھمکی دی تھی، یہ اعزاز بھی ملا تو یزید بن معاویہ رحمہ اللہ کو ملا تھا۔ 51 ہجری، 52 ہجری، 53 ہجری، 3 سال تک امیر الحجاج بنائے گئے، حاجیوں کا امیر، مکہ کے اندر حاجیوں کو حج کروانے والا، یہ اعزاز یزید بن معاویہ کو ملا جو نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنی موجودگی میں ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کو حاجیوں کا امیر بنا کے بھیجا تھا، وہی اعزاز یزید بن معاویہ کو ملا۔ 3 سال حج کرواتا رہا، خطبہ دیتا رہا، نمازیں پڑھاتا رہا، سارے صحابہ ان کے پیچھے نماز پڑھتے رہے، ان کی متحدی میں حج کرتے رہے، کسی صحابی نے کوئی اعتراض نہیں کیا ہے۔ حضرت حسین رضی اللہ عنہ کی بدیجی عبداللہ ابن جعفر کی بیٹی سے یزید کا نکاح بھی ہوا تھا، جعفر تیار کا بیٹا عبداللہ اپنی بیٹی کا رشتہ حسین رضی اللہ عنہ کی بدیجی تھی یزید کو دیتا ہے۔ اگر یزید فاسق و فاجر تھا، اگر شرابی زانی تھا، تو پھر آل رسول نے اس کو رشتہ 54 ہجری میں کیوں دیا تھا؟ 54 ہجری میں امیر معاویہ رضی اللہ عنہ نے صحابہ کرام کے مشورے سے یزید کو اپنا ولی عہد بنایا۔ جو لوگ کہتے ہیں جی باپ کے بعد بیٹا، یہ کوئی طریقہ ہے؟ اعتراض کرتے ہیں، ان کا پورا سلسلہ شجرہ نسب بھی باپ کے بعد بیٹا کا ہے، 12 کے 12 امام ہی باپ کے بعد بیٹا ہے، اور اعتراض کرتے ہیں یزید پہ۔ 54 ہجری میں یزید کو ولی عہد بنایا گیا، پورے 5 سال ولی عہد رہے، کسی صحابی نے اعتراض نہیں کیا کہ اس کو ولی عہد نہیں ہونا چاہیے، سب صحابہ کرام نے بیعت کی۔ تاریخ کی کتابوں میں آتا ہے 250 صحابہ کرام اس وقت موجود تھے، عشرہ مبشرہ بیعت رضوان، صحابہ کرام موجود تھے، میرے محترم بھائیو معزز مکرم صحابہ کرام بھی موجود تھے، 2 صحابہ کے علاوہ باقی سب نے یزید کی بیعت کا اقرار کیا تھا، عبداللہ ابن زبیر اور حسین ابن علی رضی اللہ عنہما اجمعین، صرف 2 صحابہ، باقی سب نے یزید کو خلیفہ مانا، یزید کو امیر مانا تھا۔ سارے صحابہ کرام کے مقابلے میں ان 2 صحابہ کی رائے اہمیت نہیں رکھتی ہے۔ یزید بن معاویہ 60 ہجری کو امیر المؤمنین بن گئے، خلیفۃ المسلمین بن گئے۔ 60 ہجری کے بعد آؤ تاریخ کی کتابیں پڑھو، اگر یزید فاسق و فاجر تھا، اگر یزید کافر تھا، اگر یزید کے دور حکومت میں اسلام لٹ رہا تھا، تو کسی صحابی نے بھی یزید کی بیعت توڑی نہیں ہے۔ آج کے مولوی ذاکر کہیں یزید شرابی تھا، ہم کیسے مانے؟ 250 صحابہ کرام موجود تھے، ابن عمر تھے، ابن عباس تھے، کسی صحابی نے حتی
کہ عبداللہ ابن زبیر مخالف تھے انہوں نے یا حسین رضی اللہ عنہ نے کسی صحابی نے کہا ہو کہ جی یزید فاسق و فاجر تھا، مدعی سست گواہ چست، خود حضرت حسین رضی اللہ عنہ سے ایک جملہ ثابت کر دیا جائے کہ انہوں نے کہا ہو یزید فاسق و فاجر تھا. لوگ کہتے ہیں کہ نانا کا دین لٹ رہا تھا. او بھائیو، اگر نبی علیہ السلام کا دین لٹ رہا تھا تو کیا حضرت حسین رضی اللہ عنہ کو ہی صرف احساس ہوا تھا، باقی صحابہ کرام سوئے ہوئے تھے؟ تم جانتے نہیں ہو نواز رسول کی آڑ میں یہ رافضی قوم، یہ باطنی قوم صحابہ پہ کیچڑ پھینکنا چاہتی ہے. اسلام لٹ رہا تھا، اکیلا حسین میدان میں کھڑا تھا، باقی صحابہ کرام چپ خاموش تھے. اصل اعتراض اصحاب رسول پہ کیا جاتا ہے. کوئی صحابی دین لٹ رہا تھا تو میدان میں کیوں نہ نکلا؟ حدیث میں آتا ہے برائی دیکھو ہاتھ سے روکو. صحابہ کرام تو سب سے زیادہ غیرت مند تھے، برائیوں کو روکنے والے تھے، انہوں نے نانا کے دین کو بچانے کے لیے کیا کیا تھا؟ اور اگر واقعتاً دین اسلام لٹ رہا تھا، حضرت حسین نے ہی کبھی زبان سے کہا ہو کہ جی اسلام لٹ رہا ہے، اللہ کی قسم ان سے بھی ثابت نہیں ہے. اور اگر اسلام لٹ رہا تھا، این حج کے ایام میں 8 ذی الحجہ کو حضرت حسین رضی اللہ عنہ مکہ سے کوفہ کی جانب روانہ ہو گئے. اور بھائیو، اگر اسلام لٹ رہا تھا تو حج کے ایام میں بڑی دنیا حج کرنے آتی ہے، بہتر یہ تھا کہ وہاں اعلان کیا جاتا جی دین لٹ رہا ہے، ہمارا ساتھ دو. لیکن حضرت حسین رضی اللہ عنہ نے وہاں کوئی اعلان کیا نہیں. اور اگر اسلام لٹ رہا تھا، یزید فاسق و فاجر کافر تھا، تو محترم بھائیو حضرت حسین رضی اللہ عنہ کو کوفہ نہیں جانا چاہیے تھا، دمشق جانا چاہیے تھا، کیونکہ یزید دمشق کے اندر موجود تھا. اور اگر دین اسلام لٹ رہا تھا تو محترم بھائیو صحابہ کرام حضرت حسین کا ساتھ دیتے؟ ممکن ہی نہیں تھا. نواز سا رسول کہتے اسلام لٹ رہا ہے، یزید فاسق و فاجر ہے، میرا ساتھ دو. صحابہ کرام ضرور ساتھ دیتے، مگر یہاں مسئلہ یہ ہے کہ صحابہ کرام حضرت حسین کو کوفہ جانے سے روک رہے تھے اور قافلہ روانہ ہوا. مکہ سے کوفہ کا سفر پورا ایک مہینہ کا سفر ہے. اللہ کی قسم حضرت حسین رستے میں لوگوں کو بتاتے جاتے. آج کے گئے گزرے دور میں مجاہدین بازاروں میں نکل کے کہے نکلو اسلام لٹ رہا ہے، تو کتنے ہی نوجوان تیار ہو جاتے ہیں. لشکر طیبہ کہے تو 5,000 نوجوان شہادتیں پیش کرتے ہیں. حضرت حسین رضی اللہ عنہ نے رستے میں کسی کو نہیں کہا کہ اسلام لٹ رہا ہے، میرا ساتھ دو. محترم بھائیو، اگر واقعی اسلام لوٹ رہا تھا، یزید فاسق و فاجر تھا، تو ذرا اندازہ کرو یہ الزام کس پر آتا ہے. امیر معاویہ پہ آتا ہے نا، وہ صحابی رسول تھے. عائشہ صدیقہ پہ آتا ہے نا، امہات المومنین میں ان کا شمار ہوتا ہے. وہ بھی اس وقت موجود تھی جب یزید کی ولی عہدی کی بیعت لی گئی تھی، انہوں نے اعتراض نہیں کیا. اکابر صحابہ موجود تھے، کسی نے اعتراض نہیں کیا. اگر یزید واقعی فاسق و فاجر تھا، یہ تو صحابہ کرام پہ الزام آ رہا ہے کہ انہوں نے اس کو خلیفہ کیوں مانگ لیا تھا، امیر کیوں مانگ لیا تھا. اور پھر یزید کو خلیفہ بنے، امیر بنے، 4 ماہ گزر چکے تھے، حضرت حسین مکہ کے اندر موجود تھے. اگر واقعی یزید حضرت حسین کو قتل کروانا چاہتا تھا تو محترم بھائیو 4 ماہ حضرت حسین مکہ میں رہے، یزید نے حضرت حسین رضی اللہ عنہ کے خلاف کوئی لشکر نہیں بھیجا، گورنر مکہ اس کو حکم نہیں دیا کہ اس کو مروا دو، قتل کروا دو، کوئی سزا، کوئی دھمکی، کوئی بات. 4 ماہ حسین رضی اللہ عنہ مکہ کے اندر موجود رہے، یزید نے ایک لفظ بھی حضرت حسین کے خلاف نہیں بولا ہے.
تک موجود رہے. پھر اس کے بعد کوفے والوں نے خط بھیجنے شروع کر دیے, شیعان علی نے خط بھیجنے شروع کر دیے, حسین ہمارے پاس آؤ, ہم تمہیں بڑا رتبہ دیں گے, مقام دیں گے, یزید کے خلاف تجھے خلیفہ مان لیں گے. خطوط آئے, حتیٰ کہ کوفے والوں نے وفود بھی بھیجے, یعنی 60 آدمیوں کا وفد بھی بھیجا حسین کو اپنے ساتھ لے کے آؤ. ورگلائے گئے کوفے والوں نے, ورگلانا چاہا, 60 آدمیوں کا وفد بھیجا, جاؤ حسین کو لے کے آؤ. حضرت حسین رضی اللہ عنہ نے تحقیق کے لیے مسلم بن عقیل کو روانہ کیا کہ جاؤ جا کے تم تحقیق کرو. وہاں کوفے والوں نے مسلم بن عقیل کی بیعت بھی کر لی, کہتے ہیں 18,000 نے بیعت کر لی, اور ادھر سے عبید اللہ بن زیاد آتا ہے تو 18,000 کہیں نظر بھی نہیں آتے. یہ بہادر ہیں, یہ دلیر ہیں, یہ ماتم کرنے تک دلیر ہیں, یہ اپنے آپ کو چھریاں مارنے تک دلیر ہیں. ہاں سنی بزدل ہو گئے, اس لیے ان کو جرت ہوئی صحابہ کو گالیاں نکالنے کی, عائشہ پہ الزام دینے کی. ہاں بزدل ہو گئے تب جرت ہوئی, ورنہ کس کو جرت تھی. یہ اتنی دلیر قوم نہیں ہے, اتنی بہادر قوم نہیں ہے. اندر سے کچھ باہر سے کچھ, سلسلہ نسب یہودیوں سے ملتا جلتا ہے. بھائیو حضرت حسین رضی اللہ عنہ وہاں مکہ سے نکلنے کی تیاری کر رہے ہیں, مسلم بن عقیل کا خط بھی آ گیا کہ ہاں فضا بڑی سازگار ہے, تیاری کا حکم دے دیا. صحابہ کرام رضوان اللہ اجمعین نے روکنا شروع کر دیا. 8 ذی الحجہ حضرت حسین رضی اللہ عنہ نے مکہ چھوڑنا چاہا, صحابہ کرام آ گئے. ابن عمر کہتے ہیں حسین نہ چھوڑنا, دنیا کو ترجیح نہ دو, آخرت کو ترجیح دو, تیرے نانا نے آخرت کو ترجیح دی تھی. حسین نہ جانا, کوفے والے تجھے مروا دیں گے. حسین کوفے والے بے وفا ہے. عبداللہ ابن عباس نے کہا کوفے والے بے وفا ہیں, حسین تجھے قتل کر دیں گے. جابر بن عبداللہ نے روکا, ابو سعید خدری نے روکا, محمد بن حنفیہ نے روکا. یہ محمد بن حنفیہ رشتے میں حضرت حسین کے بھائی لگتے ہیں. حضرت علی نے ایک شادی اور کی تھی, اس میں سے محمد پیدا ہوئے. بڑے ہی پیارے, بڑے پیارے اللہ کے بندے, نیک ولی اللہ تھے, بہادر دلیر تھے. البدایہ و نہایہ کے اندر موجود ہے. جب لوگوں نے کہا یزید شرابی ہے, محمد بن حنفیہ نے کہا قد اکمت عندہ قد حضرتہ ما رأیتہ بل رأیتہ ملازما للسنة مواظبا للصلاة متحریا للخیر یسأل الفقہ. اور تم جھوٹ بولتے ہو یزید شرابی ہے. البدایہ و نہایہ میں ہے, محمد بن حنفیہ نے کہا میں اس کے پاس گیا, وہ سنت پہ عمل کرنے والا, جہاد کو پسند کرنے والا, نماز کا پابند, خیر کو تلاش کرنے والا ہے. گھر کے گواہی ہے, جادو وہ جو سر چڑھ کے بولے گھر کے گواہی ہے. یزید فاسق و فاجر نہیں تھا. صحابہ کرام نے روکنا چاہا, عبداللہ بن جعفر نے روکا, ابو واقد لیسی نے روکا, مسور نے روکا, کتنے صحابہ کرام نے روکا. ایک صحابی کہتا ہے میرا دل چاہتا ہے حسین اگر تم رک پاؤ تو میں تمہارے گریبان سے پکڑ کے بھی تمہیں روک لوں, وہاں نہ جانا, وہ کوفہ والے تمہیں قتل کروا دیں گے. لیکن حضرت حسین رضی اللہ عنہ کبھی ارادہ بدلتا بھی تو وہ 60 کوفی لا یوفی وہ ساتھ تھے, کہتے جانا ہے جانا ہے, وہاں قوم تیری منتظر ہے. 8 ذی الحجہ حج کے ایام تھے, لوگ حج کرنے آ رہے تھے. 60 کوفی حضرت حسین رضی اللہ عنہ کو مکہ سے نکال کے کوفے کی جانب لے گئے. رستے میں خبر ملی مسلم بن عقیل کو شہید کر دیا گیا ہے, مسلم بن عقیل کو قتل کر دیا گیا ہے. خبر ملتی ہے حضرت حسین رضی اللہ عنہ نے اپنا ارادہ بدل لیا, کہا یہ قوم بے وفا ہے, میں واپس ہی مدینے چلتا ہوں. لیکن مسلم بن عقیل کے بھائیوں نے کہا ہم تو بدلہ لیں گے اپنے بھائی کا. اور 60 کوفیل جو ساتھ تھے انہوں نے کہا نہ واپس نہیں جانا, آپ جائیں گے تو لوگ آپ کی بات مان لیں گے. وہ مسلم بن عقیل تھا, اس کا ساتھ نہیں لوگوں نے دیا, مگر آپ تو نواسے رسول ہیں, آپ ضرور جائیں. حضرت حسین نے تو واپسی کا ارادہ کر لیا تھا, لیکن ان لوگوں کے اصرار پہ پھر سفر آگے کی جانب.
یاد رکھتے جانا، اگر واقعی یہ مارکہ حق و باطل کا تھا، یہ اسلام اور کفر کا مقابلہ تھا، تو پھر واپسی کے ارادے نہیں کیے جاتے، پھر واپسی کے پروگرام نہیں بنائے جاتے. آگے بڑھے، سمت بدل لی، عمر بن سعد ملے، کہا اس مجھے عبیداللہ بن زیاد نے بھیجا ہے کہ حسین کو ہر صورت میں کوفے میں داخل نہیں ہونے دینا. حضرت حسین نے عمر بن سعد کا لشکر دیکھا تو آنکھیں کھلی کی کھلی رہ گئیں، حیران ہو گئی، کہا اچھا یہ تو وہی لوگ ہیں جنہوں نے مجھے خط بھیجے تھے. عمر بن سعد کے لشکر میں وہی کوفی تھے جنہوں نے حضرت حسین کو خط لکھے تھے، آؤ ہم تمہاری بیعت کریں گے. حضرت حسین نے دیکھا وہی قاتل، وہی منصف، وہی مدعی ٹھہرے. اقربا میرے کرے خون کا دعویٰ کس پہ کہ قتل کرنے والے یہی لوگ، مشورہ دینے والے بھی یہی، خط لکھنے والے بھی یہی، آج قتل کرنے کے لیے آگے ہیں. عمر بن سعد کے لشکر میں وہ کوفی شامل تھے. حضرت حسین نے کہا یہ تو بے وفاؤں کا ٹولا ہے. سمت بدل لی، کہا میں کوفے نہیں جاؤں گا، اب میں یزید کے پاس دمشق جاؤں گا. کربلا پہنچے. کربلا کا جو معنی لوگ بیان کرتے ہیں وہ کتابوں میں نہیں ہے، کرب و بلا یہ بڑی مصیبتوں والی جگہ تھی. کربلا یا قوت البلدان میں آتا ہے، بڑی بہترین جگہ تھی، سرسبز و شاداب تھی، ہاں جنگلات بھی تھے، باغات بھی تھے، پیاری جگہ تھی. وہاں حضرت حسین مذاکرات کر رہے ہیں عمر بن سعد سے. یہ جھوٹی روایات ہیں جی، وہاں یہ مسئلہ وہ مسئلہ، بڑی مشکل سرزمین تھی یہ. ابو مخنف لوط بن یحییٰ جھوٹے نے جھوٹی روایات گڑی جو کہ اس وقت وہاں موجود بھی نہیں تھا. 40 سال بعد پیدا ہوا اور پوری قوم کو فتنے کے اندر ڈال گیا. مذاکرات ہوئے، تین شرطیں حضرت حسین رضی اللہ عنہ نے پیش کی. مظلومانہ شرطیں ہیں کوفے والو، میں تین شرطیں پیش کرتا ہوں، اختارو احدى ثلاث، تین میں سے ایک اختیار کر لو. اما ارجے المدینہ الذي اقبلت منه، یا مجھے واپس مدینے جانے دو، نانا کے شہر میں جانے دو، یہ بھی منظور نہیں ہے. اذهب الى الترك اقاتلهم حتى اموت، یا پھر مجھے کافروں کے مقابلے میں جانے دو، وہاں جا کے جہاد کروں گا اور شہید ہو جاؤں گا، یہ بھی منظور نہیں، تو پھر مجھے دمشق جانے دو. آزا و یدی فی یدی ہی، میں یزید کے ہاتھ پہ اپنا ہاتھ رکھ دوں. یہ حوالہ ثابت نہ کروں تو مجرم شیعہ حضرات کی کتابوں میں بھی موجود ہے، الارشاد میں، مقاتل الطالبین میں، ترخیص الشافی میں، بہار الانوار میں، ناسخ التواریخ میں، ساری کتابوں کے اندر موجود ہے، طبری کے اندر بھی، البدایہ والنہایہ کے اندر بھی، تاریخ الاسلام ذہبی کے اندر بھی، جمہرۃ الانساب کے اندر بھی حوالہ موجود ہے. حضرت حسین نے تین شرطیں پیش کی، ایک شرط یہ بھی تھی میں یزید کے ہاتھ پہ خود بیعت کر لوں گا. بتاؤ یزید فاسق و فاجر تھا؟ شیعہ حضرات کی کتابوں میں بھی موجود ہے، سنی حضرات کی کتابوں میں بھی موجود ہے کہ کہا میں یزید کے ہاتھ پہ خود بیعت کر لوں گا. اگر یزید فاسق تھا تو نواز رسول نے بیعت کا کیوں کہا؟ یزید کافر تھا، نواز رسول نے بیعت کا کیوں کہا؟ یزید شرابی تھا، نواز رسول نے بیعت کا کیوں کہا؟ ملومت کو باطل کا مارکا کوئی نہیں تھا، کوفے والوں نے بلایا تھا. میرے محترم بھائیو، پھر وہی کوفے والے جان لینے کے در پہ ہو گئے. عمر بن سعد نے کہا ہمیں تیسری شرط منظور ہے، آپ یزید کے پاس چلے جائیں اور وہاں جو کہنا ہے کہہ لے، فیصلہ کر لیں، وہاں جا کے آپ یزید کی بیعت کر لیں، ہمیں منظور ہے. سلو ہو چکی تھی، 8 ذی الحجہ کو چلنے والا قافلہ 9 محرم کو کربلا میں پہنچا. 9 محرم 61 ہجری کربلا میں پہنچا، کوئی پانی بند نہیں ہوا. 10 دن پانی بند، 40 دن پانی بند. جس کا پانی بند تھا اس کا تذکرہ زبانوں پہ آتا ہی نہیں ہے. عثمان بن عفان رضی اللہ عنہ کی شہادت مظلومانہ شہادت تھی، اس کا تذکرہ نہیں آتا، پانی بند ہو گیا تھا. ایک طرف کہتے ہیں پانی بند، دوسری طرف کہتے ہیں وہاں قاسم کی شادی بھی ہوئی تھی، مہندی بھی گولی کی تھی، وہاں چشمے جاری ہو گئے تھے، وہاں سے زمزم نکل آیا تھا. حضرت حسین نے گڑا کھودا، پانی
پانی نکل آیا. کتنے کتنے کہانیاں, پانی بھی بند تھا پھر زمزم بھی نکل آتا ہے, پھر قاسم کی شادی بھی ہوتی ہے, مہندی گولی جاتی ہے, کس طرح کے قصے, پھر عباس علمدار کی کہانیاں, پتہ نہیں کیا کیا قصے بیان ہوتے ہیں. بھائیو سچی بات ہے, تاریخ کی کتابوں کو کھنگالو, عمر بن سعد اور حضرت حسین کے درمیان صلح ہو چکی تھی, لیکن حضرت حسین کو پھر قتل کس نے کیا؟ کوفے والوں نے. 60 کوفے والے جو ساتھ آئے تھے مکہ سے لے کر آئے تھے, اور عمر بن سعد کے لشکر میں جو کوفے والے شامل تھے, انہوں نے کہا حسین کے پاس خط بھی ہیں, یزید کے پاس جائے گا تو پھر ہم تو پکڑے جائیں گے, ہماری تو سزا ہی بغاوت ہے, ہم نے بلایا, ہم نے منگوایا, ہم نے تڑپایا, یہ تو ہم پکڑے جائیں گے, اگر ان دونوں کی صلح ہو گئی تو گردنیں ہماری کاٹی جائیں گی. 10 محرم عصر کے ٹائم میرے محترم بھائیو 60 کوفی جو ساتھ آئے تھے, اور عمر بن سعد کے لشکر میں جو کوفی شامل تھے جنہوں نے بلایا تھا, انہوں نے یک بارگی نواسِ رسول پہ حملہ کیا. قافلہ حسین کے 15-16 جو افراد تھے کوفے والوں نے شہید کر دیے. اب جو لوگ حکایات بیان کرتے ہیں جھوٹے قصے کے, لاش پہ گھوڑے دوڑائے گئے, بے حرمتی اہل بیت کی گئی, چادریں اتاری گئیں, ہتھکڑی لگائی گئی, آسمان سے خون برسا, کربلا کی سرزمین پہ فاطمہ جھاڑو رات کو پھیر رہی تھی, حضرت حسین کا گھوڑا رک گیا تھا کہ یہاں سے آگے نہیں جانا, کہا میرے نانا نے کہا تھا یہی تم نے شہید ہونا ہے, اتنا کہ جھوٹے قصے زمین کو زلزلہ آ گیا تھا, چاند بے نور ہو گیا تھا, سورج کی روشنی ختم ہو گئی تھی. اہل سنہ والجماع کو اس طرح کے قصے زیب نہیں دیتے. ہاں جن کا کام ہی جھوٹ بولنا ہو وہ تو اس طرح کے قصے بیان کر سکتے ہیں, لیکن اہل حق اس طرح کے قصے جھوٹے بیان نہیں کرتے. حضرت حسین کو کوفے والوں نے شہید کر دیا, وہ کوفے والے جنہوں نے بلایا تھا, وہ کوفے والے جنہوں نے خط لکھے تھے نواسِ رسول کو شہید کر دیا, اور خطوں کو بھی جلا دیا تاکہ ثبوت ختم ہو جائے. کوئی لاش پہ گھوڑے نہیں دوڑائے گئے, کوئی بے حرمتی نہیں کی گئی. حضرت حسین کی گردن کاٹے گی, سر کاٹا گیا, وہ بھی کوفے والوں نے کاٹا, اور بڑے خوش ہو کر عبیداللہ بن زیاد کے سامنے پیش کیا. کوفے والوں نے پیش کیا تھا, شیعہ حضرات نے پیش کیا تھا, کیوں؟ تاکہ ہماری بغاوت کے داغ دل جائیں. عبیداللہ بن زیاد اور یزید بڑا خوش ہوگا کہ یہ ہمارا پہلے ہمارے خلاف تھے, اب ہمارے ساتھ مل گئے ہیں. اور لوگ کہتے ہیں یزید نے حضرت حسین کے ہونٹوں پہ ڈنڈا مارا تھا, وہ عقل کے اندھو, وہ یزید نہیں تھا. صحیح بخاری کے اندر آتا ہے وہ عبیداللہ بن زیاد مجرم تھا, اس نے ایسا کیا تھا. انس بن مالک کوفے کے اندر موجود تھے, انہوں نے روکا تھا کہ یہ طریقہ تیرا غلط ہے, وہ بے حرمتی کرنے والا یزید نہیں تھا, عبیداللہ بن زیاد تھا. پھر کوئی قافلے کی بے حرمتی نہیں ہوئی تھی, زنجیریں باندھی گئیں, ہاتھ پیچھے باندھے گئے, چادریں اتاری گئیں, اور بے حرمتی کی گئی, اور لاش پہ گھوڑے دوڑائے گئے, یزید کے پاس لے جائے گئے. واللہ سارے جھوٹے واقعے ہیں, جھوٹے قصے ہیں, حکایات ہیں. ابو مخلف لوط بن یحییٰ کذاب نے یہ سارے جھوٹے قصے بیان کیے, کوئی تحقیق نہیں کرتا. حضرت حسین رضی اللہ عنہ کی شہادت کی خبر دمشق پہنچتی ہے, شام پہنچتی ہے. محترم بھائیو آؤ فیصلہ کریں, کیا یزید قاتل حسین تھا یا کوفے والے قاتل نے حسین تھے؟ 10 محرم کو یہ واقعہ پیش آیا. یزید کس طرح قاتل ہے؟ یزید کو تو اس واقعے کی خبر بھی نہیں تھی. حضرت حسین مکے سے روانہ ہوئے, یزید کو کوئی پتا نہیں. کربلا میں کوفیوں نے شہید کیا, یزید کو کوئی پتا نہیں ہے. اور محترم بھائیو مکہ سے کوفے کا سفر 1 مہینے کا ہے, اور مکہ سے دمشق کا سفر 1.5 مہینے کا ہے,
1280 میل مکہ سے دمشق ہے اور دمشق سے کوفہ 440 میل، یعنی کل 1720 میل. اگر حضرت حسین مکہ سے روانہ ہوئے تو مکے کا گورنر یزید کو پیغام بھیجتا کہ حضرت حسین یہاں سے نکل گئے ہیں، واللہ پیغام فوراً بھی بھیجا جاتا تو حضرت حسین کی شہادت پہلے واقعہ ہو چکی تھی. یزید کے پاس پیغام 15 دن بعد میں پہنچا تھا. خبر کیسے ہوئی؟ اور پھر یزید نے حضرت حسین کو قتل نہیں کیا کوئی ثابت کرے، یزید نے قتل کا حکم بھی نہیں دیا کوئی تاریخی کتابوں سے ثابت کرے، اور حضرت حسین شہید ہوئے تھے. اگر کوئی اس کا حصہ ہوتا تو خوش ہوتا، حضرت حسین شہید ہو گئے ہیں. یزید تو ناراض ہوا، پریشان ہوا، جنہوں نے قتل کیا ان پہ لعنتیں ڈالی تھیں. یزید قاتل کس طرح ہو سکتا ہے؟ اور پھر میں تم نہیں، اگر یزید قاتل تھا تو آؤ، آل رسول اس وقت موجود تھی، زین العابدین موجود تھے، فاطمہ بنت حسین موجود تھی، ام کلثوم بنت علی موجود تھی، زینب بنت علی موجود تھی، کربلا کی عین شاہدین موجود تھے، آل رسول موجود تھے، صحابہ کرام موجود تھے، ابن عمر تھے، ابن عباس تھے، کسی آل رسول میں سے یا صحابی نے کہا ہو کہ یزید قاتل ہے؟ کسی نے نہیں کہا یزید قاتل ہے. اور کسی نے بھی اور نواسہ رسول شہید ہوئے ہوں اور واقعی یزید مجرم ہوتا تو کیا بات ہے، صحابہ یزید کے خلاف میدان میں نہ نکلتے؟ زین العابدین تو یزید سے وظیفہ لیتے رہے ہیں، یزید کے ساتھ کھانے میں شریک ہوئے ہیں، زین العابدین تو یزید کے ہاتھ پہ بیعت کر چکے تھے. اگر واقعتاً باپ کا قاتل یزید کو سمجھتے تو 20 سال کا زین العابدین اتنا بزدل نہیں تھا کہ قاتل کے ہاتھ پہ بیعت کر لیتا. کسی نے بغاوت نہیں کی، کسی نے یزید کو قاتل نہیں کہا، الٹا یزید پریشان ہوا، ناراض ہوا. اور کہتے ہیں اور دیکھ لو حضرت ابن عمر کا واقعہ، کوفے والے آئے کہتے ہیں ابن عمر اگر احرام کی حالت میں مچھر مر جائے دم پڑتا ہے؟ عبداللہ ابن عمر نے کہا او عراقیوں کوفے والو، نواسہ رسول کو شہید کرتے ہوئے تم نے مسئلہ نہیں پوچھا تھا کہ شہید کرنا جائز ہے کہ ناجائز ہے. عبداللہ ابن عمر بھی سمجھتے تھے کہ کوفے والے قاتل ہیں، شیعان علی قاتل ہیں، انہوں نے قتل کیا ہے. اور زین العابدین نے کہا تھا رونے والو او کوفے والے ماتم کرنے والو، تم ماتم کر رہے ہو تو پھر میرے باپ کو شہید کس نے کیا ہے؟ زینب نے کہا تھا. اور رونے والو صدا روتے ہی رہو گے، پٹتے ہی رہو گے. یہی بات ہے کہ آج تک وہ قوم اپنے آپ کو پیٹ رہی ہے. یزید قاتل نہیں تھا، تاریخ کی کتابوں سے ثابت نہیں ہوتا. آخری بات، یزید کے دور حکومت میں یہ واقعہ پیش آیا، اس لحاظ سے وہ جرم میں حصہ دار بنتا ہے. اس کے دور حکومت میں یہ واقعہ پیش آیا تھا. آج لوگ کہتے ہیں جی ہمارے دل میں یہ بات آتی ہے اس کے دور حکومت میں یہ واقعہ پیش آیا تھا اس لحاظ سے وہ مجرم ہے. او بھائیو، آپ کے دل میں بات آئی، صحابہ کے دل میں کیوں نہیں آئی تھی؟ آپ مجتہد ہیں، آپ عالم دین زیادہ ہیں، نواسہ رسول سے آپ کی محبت زیادہ ہے یا ابن عمر کی زیادہ تھی، ابن عباس کی زیادہ تھی؟ نہ عبداللہ ابن عمر نے کہا یزید تیرے دور میں یہ شہادت ہوئی ہے تو مجرم ہے، ابن عباس نے کہا ہو تیرے دور میں شہادت ہوئی تو مجرم ہے. کسی صحابی نے نہیں کہا. کیوں؟ کہ ایک تو یزید مجرم نہیں تھا، یزید ملوث نہیں تھا، دوسرا یزید ناراض بھی ہوا، یزید نے غم و غصے کا اظہار بھی کیا، یزید نے آل رسول سے محبت بھی کی، پیار بھی کیا، اور یزید کے بارے میں خوشخبری بھی موجود تھی. نبی علیہ السلام نے فرمایا تھا میری امت کا وہ گروہ جو قسطنطنیہ پہ حملہ کرے گا ان کے سارے گناہ معاف ہو چکے ہیں. اگر کوئی اس کو غلطی سمجھتا بھی ہے کہ ان کے دور حکومت میں یہ واقعہ پیش آیا تھا تو اللہ نے یزید کی اس غلطی کو بھی معاف کر دیا تھا. عدل و انصاف سے کام لینا چاہیے بھائیو. یزید کا حسین کا مقابلہ کوئی نہیں. حضرت حسین نواسہ رسول ہے، حضرت حسین صحابی رسول ہے، حضرت حسین رضی اللہ
بلند ہو، جنت کے نوجوانوں کے سردار ہیں، علی کے بیٹے ہیں، فاطمہ کے لخت جگر ہیں، بڑے معزز و مکرم ہیں، واللہ یزید مقابلہ نہیں کر سکتا، حسین افضل ہے، اعلیٰ ہے، ہمارے دلوں کے اندر ان کی محبت موجود ہے، لیکن ہم انصاف سے کام لیں گے، یزید تابعی تھا، صحابی نہیں تھا، تابعی تھا، اس پہ لعنت ڈالنا ناجائز ہے، لعنت ڈالنے والے مجرم ہیں، امیر المومنین تھا رحمہ اللہ، نیکیاں کی، آمینہ کے لال علیہ السلام نے خوشخبری دی تھی، اس خوشخبری کا مستحق یزید بھی تھا، ہمیں انصاف سے کام لینا چاہیے، اللہ تعالی ہمیں انصاف سے کام لینے کی توفیق عطا فرمائے، وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔